Subhanallah wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah An.Nisa, Raku number 22, Ayat number 153. Yas'aluka ahlul kitabi antunazzila alayhim kitabam minas samai. Faqad sa'alu Musa akbar min zalika. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ये अहले किताब अगर आज तुमसे मुतालिबा कर रहे हैं कि तुम आसमान से कोई तहरीर उन पर नाजिल करो, तो इससे पहले बढ़ चढ़ कर मुजरिमाना मुतालबे ये पहले मूसा अलैहिस्सलाम से कर चुके हैं। उससे तो उन्होंने ये भी कह दिया कि हमें खुदा को इलानियां दिखा दो, और इसी सरकशी की वजह से यकायक उन पर बिजली टूट पड़ी, फिर उन्होंने बछड़े को अपना माबूद बना लिया, हालांकि ये खुली खुली निशानियां देख चुके थे। अल्लाह सुबहाना ताला सूरह निसा के अहकामात में अब अहले किताब यहूद नसारा के एक गलत रवि पर तनकीद करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी मनफी सरगर्मियों से आगाह और मुतनब्बे कर रहे हैं कि ये तो इंतहाई मनफी जहन, मनफी सोच और मनफी रवैयों के हामिल हैं। ये अपने नबियों की इज्जत, अपनी नबियों की अकीदत और एहतराम में कमी करते थे और अपने नबियों के सामने सरकशी करते थे, और उनकी सरकशियों की कुछ रुदात बताई गई कि इन्होंने अपने नबी से कहा। सूरह बकरा में हमने पढ़ा था कि उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि हम या मूसा लन्नो मिना हत्ता नरल्लाहु जहरतन, कि हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे जब तक हम अल्लाह सुभान व तआला को इलानिया ना देख लें। फाखजत को मुसाइकत वन तुम जालिमून, तुम्हें अल्लाह सुबहाना ताला ने अल्लाह के हुक्म से एक बिजली ने तुम्हें पकड़ा और फिर तुम जालिम थे। सुम्मा बअसना कुम मिन बादी मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, फिर अल्लाह सुबहाना ताला ने तुम्हें तुम्हारी मौत के बाद फिर से उठा दिया ताकि तुम शुक्र करो। तो लिहाजा उसी का जायका, उसी का वायका जो है उसको, उसका जिक्र किया जा रहा है कि तुमने कहा कि हम अल्लाह को, जब वशबाना रोज मुलाकात के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दीन लेकर आए थे, तो उन्होंने कहा था कि हम ये लोहों को, ये तख्तियों पर लिखे हुए अहकामात को और टेन कमांडमेंट्स और मूसा पर ईमान नहीं लाएंगे, और हम सिर्फ ये रब जिसने ये अहकामात भेजे हैं जब तक हम उसको हम कलाम होते नहीं देखेंगे हम ईमान नहीं लाएंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम 70 लोगों का वफद लेकर तोहे तूर पर गए थे, अल्लाह सुबहाना ताला से हम कलाम होने का मुशाहिदा इन्होंने देखा, इन्होंने सुना, लेकिन उसके बाद कहा कि नहीं, हम तो, हम कलाम होने से हमारी सेटिस्फेक्शन नहीं हुई, अब उस जात को हम खुद अपनी आंखों से देखेंगे। तो फिर इन पर बिजली गिरी और ये सब के सब बेहोश हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुबहाना ताला से दुआ की कि ये तो मेरी कौम के सरदार हैं, अगर ये सारे के सारे 70 सरगना सरदार जो हैं वो हलाक हो गए तो मेरी कौम तो पहले ही मेरी जान के दर पे और मुखालिफ है, तो वो तो फिर बिल्कुल ही ईमान नहीं लाएंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की गई, इन सरदारान ने मूसा अलैहिस्सलाम को फिर उठाया गया ताकि ये ईमान ले आए, और इतने बड़े मौजे को देखने के बावजूद लेकिन फिर ये अपनी दिल और अपनी ढिटाई पर जमे रहे, तो अल्लाह ने उसका तस्करा अब फिर किया, दूसरी दफा किया। फिर एक और नाफरमानी कि उन्होंने बछड़े को अपना माबूद बना लिया, हालांकि ये खुली खुली निशानियां देख चुके थे। ये सब कुछ हम बहुत वजाहत से सूरह बकरा की रुदात में पढ़ चुके हैं। इस पर भी हमने उनसे दरगुजर किया, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को सरीह फरमान अता किया और उन लोगों पर तूर को उठाकर उनसे इस फरमान की अतात का अहद लिया। खुजुमा आतैनाकुम बिकुव्वतिन वज़्कुरुमा फीही लअल्लकुम तत्तकून, ये सारे अहकाम हम पढ़ चुके हैं ना। हमने उनको हुक्म दिया कि दरवाजे में सजदा रेज होते हुए दाखिल होना, हमने उनसे कहा कि सबत का कानून ना तोड़ो और उस पर उनसे पुख्ता अहद लिया।
آخر کار ان کی عہد شکنی کی وجہ سے اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا اور متعدد پیغمبروں کو ناحق قتل کیا اور یہاں تک کہا کہ ہمارے دن غلافوں میں ہیں حالانکہ در حقیقت ان کی باطل پرستی کے سبب اللہ نے ان کے دلوں پر ٹھپا لگا دیا ہے اور اسی وجہ سے وہ بہت کم ایمان لاتے ہیں یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر اہل کتاب کے حوالے سے ایک بات کا تذکرہ کیا کہ اللہ نے ان کو سزا کی شکل میں دی کہ ان کے دلوں پر ٹھپا اور مہر لگا دی گئے یہ وہی ہے نا ختم اللہ علی قلوبہم کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی طبع اللہ اللہ نے مہر لگا دی ٹھپا لگا دی اور جس چیز پر ٹھپا اور سٹیمپ اور مہر لگ جائے وہ چیز سیل ہو جاتی نہ کچھ باہر سے اندر اور نہ ہی کچھ اندر سے باہر اندر کا کفر اللہ کی اندر کی نافرمانی اندر کی سرکشی اور تکبر نہیں نکلتا اور باہر کے اچھے ایمان اور عقیدے اندر نہیں آتے یہ جب مہر لگتی ہے تو ایسا ہی ہوتا ہے ایک لفافے پر جب مہر لگ جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے کیا اندر کا لفافے کے کاغذ باہر اور باہر کے اندر آ سکتے ہیں نہیں نا تو یہی بات ہے اللہ نے فرمایا کہ ان کے دلوں پر میں نے مہر لگا دی اور جب ظاہر ہے مہر لگا دی تو ان کا کفر باہر نہیں نکلے گا ایمان اندر نہیں جائے گا اللہ نے یہ کفر کرنے والوں کے دلوں پر مہر کیوں لگائی تھی کون سے رویے کون سے عمل اس چیز کی وجہ بنے تھے اس کو سمجھنا ضروری ہے کیونکہ اگر وہ رویے ہوں گے تو اللہ کی طرف سے مہر اور کفل کا معاملہ ہو جائے گا اللہ کی طرف سے سٹیمپ لگانے کا معاملہ ہو جائے گا اور پھر ایسا شخص ایمان سے محروم ہو جائے گا اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے نہ بنائے اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے جو اعلان کرتے ہیں ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللہ ایمان کا تحفہ اور ایمان کی نعمت عطا فرما دے ان کے کیا رویے تھے اللہ کے ساتھ وعدہ کرنے کے بعد وعدہ توڑ دیتے تھے اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور اللہ کے پیغمبروں اور اب جب پیغمبر نہیں ہے تو پیغمبروں کے نائبوں کو قتل کرتے تھے یہ تین کام اور سرگرمیاں کرنے والوں کے لیے عین ممکن ہے کہ اللہ دلوں کو بند کر دے اور ایمان سے محروم کر دے اللہ ہمیں یہ تینوں رویوں کو یاد رکھنے ان سے بچنے اجتناب کرنے ایمان میں اضافہ کرنے اور کفر سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے پھر ان کی ایک اور غلط روی وہ اپنے کفر میں اتنے بڑھ گئے کیونکہ ظاہر مہر لگ گئی تھی نا ایمان سے محروم ہو گئے تھے تو کفر میں ہی بڑھ رہے تھے پھر اپنے کفر میں اتنے بڑھ گئے کہ مریم پر سخت بہتان لگایا حضرت مریم علیہ السلام پر بہتان عیسائیوں نے یہودیوں نے کس کس حوالے سے لگایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی موذانہ ولادت بن باب کے موذانہ ولادت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حضرت مریم علیہ السلام پر حضرت یہود نے الزام لگایا حضرت زکریہ علیہ السلام پر اور زنا کے الزام پر ان کو رجم اور سنگسار کیا گیا اسی طرح عیسائیوں کا کانسیپٹ اور عیسائیوں کا عقیدہ اور تصور یہ تھا کہ حضرت مریم علیہ السلام کی منگنی ان کے چچا زاد بھائی سے قرار پا چکی تھی اور انہی کے حوالے سے حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا معاملہ تو یہ تہمت اور بہتان تھا جو حضرت مریم علیہ السلام پر لگایا گیا اور حدیث دہرا لیجئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موبقات موبقات وبقا کا مطلب ہے ہلاکت سات بڑے بڑے گناہوں یا ہلاک ہونے والے گناہوں سے بچو اور ان میں سے ایک گناہ کیا تھا پاک دامن بھولی بھالی عورتوں پر گناہ کا الزام لگانا تو لہٰذا یہ موبقات کا ارتکاب کیا تھا اہل کتاب نے یہود نے بھی اور نصارہ نے بھی اور یاد رکھیے گا عیسائیوں کے حوالے سے یہ کوئی الزام نہیں تھا کیونکہ عیسائیوں کے حوالے سے یہ عمل گویا جائز تھا وہ اس چیز کو ناپسند کرتے ہی نہ تھے انہوں نے اپنے نبی کی والدہ پر الزام نہیں ایک اپنے معاشرتی نام کا تذکرہ کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کو بن باپ اور موجزانہ طریقے پر تسلیم نہیں کیا لیکن ایک باپ کا تصور اور رائے جو ہے انہوں نے قائم کر لی
انہوں نے خود کہا کہ ہم نے مسیح ابن مریم رسول اللہ کو قتل کر دیا، حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اس کو قتل کیا اور نہ ہی صلیب چڑھایا، بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا۔ یہ مشتبہ کیسے ہوا تھا؟ ہم نے سورہ آل عمران میں وضاحت سے بات کی تھی، ہلکا سا دہرا لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب، اور قرآن سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعوت دی تھی اور وہ دور تھا کفر اور شرک کا، تو اس دور میں بہت سے لوگوں نے جب انکار کیا تو کچھ حواری، کچھ سپورٹرز، کچھ مددگار، کچھ معاون، جن کی تعداد تقریباً 12 سے لے کے 17 تک بتائی جاتی ہے، یہ حواری جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کا اعلان کیا تھا، من انصاری اللہ، کوئی ہے جو اللہ کے دین کے معاملے میں میرا مددگار ہو؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریوں نے کہا تھا کہ ہم اللہ کے دین کے معاملے میں آپ کے مددگار ہیں۔ حواری جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مٹھی بھر جماعت آپ کی سپورٹر بنی تھی، تو پھر اس ریاست کے اندر حکمرانوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس بڑھتی بھی ہلکی سی طاقت کا خوف محسوس کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ان کو قتل کرنے اور ان کو سولی چڑھانے کی سزا تجویز دے دی گئی تھی۔ اور یہ سزا کس مقدمے پر تھی؟ الزام کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جو الزام لگایا گیا تھا، ایک تو یہ کہ یہ ہمارے آبائی دین سے پھر گئے، مرتد ہو جانے کا نعوذ باللہ اور آبائی دین سے پھرنے کا الزام تھا، اور اپنی حکومت اور ریاست کے اندر بغاوت اور سرکشی کرنے کا الزام تھا۔ تو یہ دو الزام حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر لگا کے حاکمین وقت نے ان کے لیے سولی چڑھا دیے جانے کی سزا جو ہے اس کا اعلان کر دیا۔ جب حکمران اور حکومت وقت کی مخالفت کا معاملہ نظر آیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی اس مٹھی بھر پونجی اور جماعت اور حواریوں کے ساتھ غاروں میں غائب ہو گئے اور چھپ گئے، اور پھر مخبری کر دی انہی ساتھیوں میں سے کسی ایک نے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وہ جو ساتھی تھے، حواری تھے، انہی میں سے ایک نے خیانت کی، انہوں نے پیٹھ پیچھے چورا گھونپنے کا طریقہ، میر جعفر بننے کا طریقہ اپنایا، اور انہی میں سے ایک شخص جس کا نام تاریخ میں تیتلانوس بتایا جاتا ہے، تیتلانوس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پناہ گاہ کی مخبری کی۔ یہ مخبری کے بعد اس دور کی حکومت اور حکمرانوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی چڑھانے کا حکم جو ہے وہ صادر فرمایا۔ قوم کے لوگوں نے اور مخبر نے تو بڑی بڑی چالیں چلیں، جس کا اللہ قرآن میں تذکرہ فرماتے ہیں، مکروا، انہوں نے چالیں چلیں۔ اللہ نے کیا کیا؟ ومکر اللہ، اللہ نے اپنی چال چلی۔ اللہ خیر الماکرین، اللہ کی چال سب سے زیادہ بڑی چال ہے۔ اللہ کی چال یوں ہوئی کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سولی چڑھائے جانے کی سزا کا حکم صادر کیا گیا تھا، تو بِإذن اللہ دو حوالے آتے ہیں۔ ایک تو وہ شخص جس نے مخبری کی تھی، تیتلانوس جس نے مخبری کی تھی، اللہ کے حکم سے اس کی شکل بدل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ہمشبی یا اس کی مشابہت والی بنا دی گئی۔ اور کچھ روایات میں جو رومی سلطنت، رومی فوج کا ایک سپاہی تھا، اس کی شکل جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مشابہت والی تھی، تو حکمرانوں نے یا تو اس مخبر کو جو ہمشبی ہو گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، اور یا وہ فوجی سپاہی جس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملتی تھی، اللہ کی چال سے حکمرانوں نے ان دونوں میں سے کسی ایک کو پکڑا۔ ان کا خیال یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑ لیا ہے، اور اس سپاہی کو یا اس مخبر کو جب، جن کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ملتی تھی، جب ان کو سولی چڑھا دیا گیا، تو پھر عیسائیوں کا یہ خیال رہا کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی چڑھا دیا۔ حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی چال چل کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بخیر و عافیت بچا لیا تھا، آپ بچ گئے تھے، اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جسم اور روح دونوں کے ساتھ، جسم اور روح دونوں کے ساتھ زندہ اور حیات کی شکل میں اٹھا لیا تھا، کیونکہ جسم اور روح کی علیحدگی موت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو موت کا معاملہ نہیں ہوا تھا، ابھی آپ آگے جا کے دیکھیں گے، رفع اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی طرف اٹھا لیا تھا، اور یوں ان کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قتل،
ان کے لیے شبہ لکم ان کے لیے مشتبہ بنا دیا گیا تھا اور آج تک عیسائیوں کا یہی خیال ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی چڑھا کر قتل کیا گیا تھا اور ان کا خیال یہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سولی چڑھائے جانا اور اتنی بڑی قربانی دیا جانا یہ امت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے کفارہ ہے اور اسی کفارے کی بنیاد پر ان کا یہ خیال ہے کہ ہمارے نبی نے اس قتل کیے جانے کی قربانی کی بنیاد پر ہمارے گناہوں کا کفارہ بھی دے دیا ہے ہمارا نبی بھی اللہ کا بیٹا تھا ہم بھی اللہ کے بیٹے اور اللہ کے چہیتے ہیں اور نبی کی اس سولی کی قربانی کی بنیاد پر یہ ہمارے بھی گناہوں کا کفارہ ہو گئی اور لن تمسن النار الا ایام معدودات اب ہمیں آگ نہیں چھوئے گی یہودی کہتے ہیں 40 دن چھوئے گی عیسائیوں کا تصور ہے کہ آگ ہمیں چھوئے ہی کی نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ سولی اور ان کا قتل کیے جانا ان کی امت کے پیروکاروں کی طرف سے گویا کفارہ ہو گیا حالانکہ قرآن میں بارہا ایک بار نہیں بارہا اس تصور کو اور ان کے اس رائے اور ان کے اس علم کو بدلنے کے لیے واضح طور پر کہہ دیا گیا کہ انہوں نے قتل نہیں کیا تھا انہوں نے سولی نہیں چڑھایا تھا اللہ نے موت نہیں دی تھی اللہ نے اٹھا لیا تھا اور وہ پھر نازل ہوں گے لیکن وہی کہتے ہیں نا مرغے کی ایک ٹانگ عیسائی یہ ساری آیات اور احکامات اور تعلیمات کے باوجود اپنے اسی پرانے عقیدے اور اپنے اسی پرانے شبے میں اب تک مبتلا ہے تو قرآن نے اس غلط عقیدے کا تصور ٹھیک کر دیا اب پڑھ لیجئے اللہ فرما رہے ہیں حالانکہ فی الواقع انہوں نے نہ اس کو قتل کیا نہ اس کو صلیب چڑھایا بلکہ معاملہ ان کے لیے مشتبہ کر دیا گیا تھا اور جن لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا ہے وہ بھی دراصل شک میں مبتلا ہیں ان کے پاس اس معاملے میں کوئی علم نہیں ہے محض گمان ہی کی پیروی کر رہے ہیں انہوں نے مسیح علیہ السلام کو یقین کے ساتھ آپ دیکھیں قرآن کتنی دفعہ اس ڈاؤٹ کو کھرچ کے نکال رہا ہے لیکن عیسائیوں کے دلوں سے یہ بات اور یہ کانسپٹ نکلتی نہیں انہوں نے مسیح علیہ السلام کو یقین کے ساتھ قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے اس کو اٹھا لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جسم اور روح دونوں کی کیفیت میں اوپر اٹھا لیا اور ان پر موت نہیں آئی اللہ نے اس کو اٹھا لیا الیہ اس کی طرف اللہ زبردست حکمت والا ہے اور جب اٹھا لیا موت نہیں آئی تھی تو پھر اگلا تصور کیا ہے اور اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا جو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لے آئے اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا اس آیت سے ایک بار پھر جیسے سورہ بقرہ میں سورہ العمران میں سورہ العمران میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں یہ واضح طور پر نشانی موجود ہے کہ وہ جوانی میں بھی بات کریں گے اور کہولت کی عمر میں بھی بات کریں گے تو اس سے ہمیں یہ تصور ملا تھا اور یہ جواز اور تفسیر سے یہ رائے جو ہے وہ موجود ہوئی تھی جو صحیح بخاری کی صحیح حدیث کے حوالے سے موجود ہے کہ نزول مسیح علیہ السلام قیامت سے پہلے ہوگا قرب قیامت کی علامات بتاتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول مسیح علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا ہے اور یہ دجال کے ظہور کے بعد دجال کے فتنوں کے بعد حضرت مسیح علیہ السلام کا نزول ہے اور پھر دجال کا قتل ہے پھر سب کا مسلمان ہونا ہے اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کا موقع ہے تو یہ ساری کی ساری روداد یہ آیات قرآن کی یہ اور اس سے ملتی جلتی آیات نزول عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق جو حدیث میں ہمیں ملتی ہے اس کی تصدیق کرتی ہیں کیونکہ ان آیات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ واضح طور پر فرما رہے ہیں کہ انہوں نے قتل نہیں کیا تھا انہوں نے سولی نہیں چڑھایا تھا ان کو موت نہیں آئی تھی اللہ نے ان کو اٹھا لیا تھا تو جب موت نہیں آئی تھی اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اہل کتاب ان کی موت سے پہلے ایمان لے آئیں گے تو تصور کیا ہے کہ آپ ایک دفعہ پھر زمین میں بھیجے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ واضح طور پر یہ حقیقت بتا دی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قیامت سے پہلے نزول ہے اتریں گے زمین پر آئیں گے کیونکہ نہ موت ہے
اور اٹھا لیا جانا ہے تو قیامت سے پہلے پھر نزول ہے اور نزول کے بعد پھر سارے کے سارے لوگ ان پر ایمان لائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ مسلمانوں کے امام کے پیچھے نماز پڑھیں گے تو لہٰذا حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اپنا دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا اقرار اور اعتراف کریں گے اور پھر سارے کے سارے وہ لوگ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہوں گے وہ بھی گویا دائرہ اسلام میں داخل ہوں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے بعد دجال اور سارے کے سارے یہود کو قتل کریں گے اور پھر کل بنی نوع انسان اس وقت اسلام قبول کر لے گی پھر اس کے بعد یاجوج اور ماجوج کے فتنے اور ان کا نہ لینا پھر بارشوں کا آنا اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کا معاملہ تب رونما ہوگا تو یہ آیت اور اس سے ملتی جلتی آیت یا یہ آیات جو کہتی ہیں کہ وہ کہولت کی عمر میں بھی بات کریں گے یہ واضح طور پر قرآن کا جواب ہے اور جواز ہے اس حوالے سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول قیامت سے پہلے ہوگا تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اہلِ کتاب میں سے کوئی ایسا نہیں ہوگا جو اس کی موت سے پہلے اس پر ایمان نہ لے آئے اور قیامت کے روز وہ ان پر گواہی دے گا غرض ان یہودی بن جانے والوں کے ظالمانہ رویے کی بنا پر اور اس بنا پر کہ یہ بکثرت اللہ کے راستے روکتے ہیں اور سود لیتے ہیں جس سے انہیں منع کیا گیا تھا اور لوگوں کے مال ناجائز طریقوں سے کھاتے ہیں ہم نے بہت سی وہ پاک چیزیں ان پر حرام کر دیں جو پہلے ان کے لیے حلال تھیں اور جو لوگ میں سے کافر ہیں ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے مگر ان میں سے جو لوگ پختہ علم رکھنے والے ہیں اور ایماندار ہیں وہ سب اس تعلیم پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف نازل کی گئی اور جو تم سے پہلے نازل کی گئی اسی طرح ایمان لانے والے یعنی راسخون العلم پھر کون سے ہیں پکے علم والے دین اور قرآن کی احکامات میں علم میں رسوخ رکھنے والے کون سے ہیں وہ جو نماز اور زکاة کی پابندی کرتے ہیں اللہ اور آخرت کے روز پر سچا عقیدہ رکھنے والے لوگوں کو ہم ضرور اجر عظیم ادا کریں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تمہاری طرف اسی طرح وحی بھیجی ہے جس طرح نوح علیہ السلام اور اس کے بعد پیغمبروں کی طرف بھیجی ہم نے ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اولاد یعقوب علیہ السلام عیسیٰ ایوب یونس ہارون سلیمان علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو کتاب عطا کی ہم نے ان رسولوں پر بھی وحی بھیجی جن کا ذکر اس سے پہلے ہم تم سے کر چکے ہیں اور ان رسولوں پر بھی جن کا ذکر تم سے نہیں کیا اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے اس طرح گفتگو کی جیسے کہ گفتگو کی جاتی ہے یہ سارے رسول خوشخبری دینے والے اور برے انجام سے متنبہ کرنے والے بنا کر بھیجے گئے تھے تاکہ ان کو مبعوث کر دینے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت نہ رہے اور اللہ بہرحال غالب رہنے والا اور حکیم ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر بہت سے انبیاء کے ناموں کا تذکرہ لے کر فرمایا کہ کچھ نوموں کے کچھ انبیاء اور کچھ رسولوں کے نام اللہ سبحانہ وتعالی نے اور ان کے واقعات اور ان کی قصے اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کی اور بہت سے نبی اور بہت سے رسول ایسے ہیں جن کے قصے قرآن میں یا ڈائریکٹلی وحی کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان نہیں کیے گئے قرآن میں 23 انبیاء کا ذکر موجود ہے اور اگر دو اور لوگوں کا ذکر بھی موجود ہے اگر ان کو بھی نبی تصور کر لیا جائے تو کچھ مفسرین قرآن کی روح سے 25 انبیاء کا ذکر موجود ہے حضرت آدم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل حضرت اسحاق حضرت یعقوب حضرت یوسف علیہ السلام حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام اور پھر اس کے بعد اسی لڑی کے اندر حضرت ایوب حضرت الیاس حضرت یونس علیہ السلام حضرت زکریہ حضرت عیسیٰ حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت ادریس اور حضرت الیاس علیہ السلام اور پھر وہ نبی جن کی قوموں کے اوپر عذاب کا تذکرہ آیا حضرت ہود حضرت لوط حضرت صالح حضرت شعیب علیہ السلام یہ عذاب رسیدہ بستیاں قوم ہود کی سورہ ہود میں جن کا تذکرہ اور سورہ عراف میں سورہ الشعراء میں سورہ الانبیاء میں سورہ القصص میں جن انبیاء کا تذکرہ آیا ان سب کو ملا کر تعداد
23 بنتی ہے. یہ انبیاء کے نام جو میں نے آپ کو بتایا ان کی گنتی اگر مکمل کی جائے تو ان کی تعداد 23 بنتی ہے. لیکن اس کے علاوہ دو اور نام بھی قرآن میں مذکور ہیں, ان کا ذکر ہے یسع اور ذلقفل. ان دو کو بھی اگر نبی تصور کر لیا جائے, یسع اور ذلقفل, اگر ان کو بھی نبی ہی تصور کر لیا جائے تو قرآن کے ذکر کیے جانے والے انبیاء کی گنتی 25 تک پہنچتی ہے. ان میں سے بہت سوں کا تذکرہ, ان کی قوموں کا تذکرہ بھی موجود ہے, اور ہمیں احادیث اور حوالوں سے موجود ہے کہ قرآن میں 7 انبیاء کی قوموں کا تذکرہ, ان کے رویے اور ان کا انجام جو ہے, 7 نبیوں کی قوموں کا انجام اور رویہ جو ہے, ان کی داستان بھی بیان کی گئی ہے. ان میں سے کچھ رسول ہیں اور کچھ نبی ہیں. دہرا لیجئے رسولوں کی فہرست کیا ہے جن کا قرآن میں ذکر ہے. ان میں سے رسول حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, اور یہاں پہ یہ الفاظ آ رہے ہیں وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورَ, حضرت داود علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ 5 رسول ہیں جن کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے. اسی طرح باقی تمام انبیاء, آپ ان کو 25 تصور کریں یا 23 تصور کریں, باقی سب نبی ہیں جن کا تذکرہ قرآن میں موجود ہے. نبیوں میں سے 5 نبی وہ ہیں جو اولو العزم ہیں. اولو العزم نبی جن کا قرآن میں نام آیا ہے, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انبیاء, رسول, اولو العزم رسول, لیکن اس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بہت سے رسول اور بہت سے نبی ایسے ہیں جن کا ہم نے تم پر لم نقصصم, اللہ فرمانے کہ ہم نے ان کے قصے بیان نہیں کیے. کچھ روایات میں جو صحیح روایت سے ثابت نہیں ہیں اور اکثر کے نزدیک ضعیف احادیث کے ذریعے کل انبیاء کی تعداد 1,24,000 بتائی جاتی ہے, لیکن یہ تعداد صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہے. بہرحال انبیاء کی تعداد, رسولوں کی تعداد صحیح احادیث کے حوالے سے کچھ روایات سے صحیح احادیث سے رسولوں کی تعداد 313 اور کچھ روایات میں 104 کی تعداد رسولوں کی صحیح احادیث کے حوالے سے ثابت. واللہ عالم جو بھی معاملہ ہے, 25 یا 23 نبیوں کا تذکرہ اور 5 رسولوں اور 5 اولو العزم انبیاء کا نام بہرحال قرآن میں, اور ان رسولوں کی کتابوں اور الہامی آسمانی کتب کا ذکر بھی قرآن میں موجود ہے. اللہ ہمیں سبھی پر ایمان لانے, سبھی سے محبت عقیدت احترام کرنے اور کسی میں تفریق نہ کرنے والا مسلمان مومن بنا دے. ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے اس طرح گفتگو کی جس طرح کے گفتگو کی جاتی ہے. یہ سارے رسول خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے تھے تاکہ ان کو مبعوث کر دینے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے ہاں کوئی حجت نہ رہے, اور اللہ بہرحال غالب کر دینے والا حکیم اور دانا ہے. لوگ نہیں مانتے تو نہ مانے, مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ جو کچھ اس نے تم پر نازل کیا ہے اپنے علم سے نازل کیا ہے, اور اس پر ملائکہ بھی گواہ ہیں. اگرچہ اللہ کا گواہ ہونا بالکل کفایت کرتا ہے. انبیاء اور ایک عام بشر میں فرق کیا ہے؟ وحی. انبیاء بشر ہیں, قل انما انا بشر مثلکم, لیکن انبیاء میں اور عام بشر میں, رسولوں میں اور عام بشر میں فرق اس کی وحی کی تعلیمات ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو منتخب فرماتے ہیں, اور وحی ہی کے ذریعے. وہ وحی چاہے صرف وحی کی شکل میں ہے اور ان کے حفظ میں داخل کی گئی, یا وہ وحی آسمانی کتابوں کی شکل میں محفوظ کر کے ان کو نئی شریعت کا حامل بنایا گیا, یہ وحی الہی ہی اللہ کا علم انبیاء اور انبیاء سے اللہ کے بندوں تک منتقل ہوا. لیکن اللہ کے علم, اللہ اس علیم, اس علام الغیوب, اس عالم الغیب کے علم کی مثال اس کے نبیوں اور اس کے بندوں کی علم کے مقابلے میں کیسی ہے؟ اللہ علیم ہے, مبالغے کی حد تک علم رکھنے والا ہے, خود سے خود علم حاصل کرنے والا ہے, اپنے علم کے لیے کسی پر انحصار کرنے والا نہیں. اس کا علم مکمل ہے, جامع ہے, کامل ہے, تمام ہے,
ابد سے ازل تک ہے اور ہر شعبہ ہر شعبے اور کائنات کی ہر چیز کے بارے میں اس کو علم ہے. حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب ان کے حصول علم کا سفر تھا, آپ نے حدیث میں بھی پڑھا بخاری شریف کی سورہ قحف میں بھی اس کا تذکرہ آئے گا, کہ جب حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کشتی پر سوار تھے اور ایک چیڑا آ کر اس کشتی کے کنارے پر بیٹھ کر اس نے اپنی چونچ اس سمندر یا اس دریا میں ڈال کر پانی پیا تھا, تو حضرت خضر نے مثال دے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے مقابلے میں اپنے علمی کمتری کا احساس دلایا تھا. حضرت خضر نے فرمایا, حدیث میں آتا ہے کہ حضرت خضر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو کر فرمایا, موسیٰ آپ کے اور میرے علم کی مثال, یعنی آپ کے اور میرے دونوں کے علم کی مثال اللہ کے علم کے مقابلے میں بالکل ویسی ہے جیسے اس چڑے کے چونچ میں آنے والے پانی کی اس سمندر کے پانی کے مقابلے میں ہے. اللہ علیم ہے, علم اسی کی اذن, اسی کی مرضی, اس ہی کی حکمت اور اس ہی کی برکت اور رحمت سے ملتا ہے. اس لیے کثرت سے علم مانگیں, رب زدنی علما, اللہم انی اسالکا علما نافعا, اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے علم مانگا بھی کریں. اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تاکید بھی کی, مانگیں بھی, کوشش بھی کریں, صحیح محنت بھی کریں, اور جب مل جائے تو اس کا ذکر اور شکر بھی کریں. جب مل جائے تو شکر کے لیے اس پر عمل بھی کریں, جب مل جائے تو شکر کے لیے اس کو لوگوں تک منتقل بھی کریں. کہیں ہم لوگوں میں سے نہ بن جائیں کہ علم کے باوجود جواب نہ دینے پر اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں تبلیغ اشاعت اور تعلیم اور علم کو دوسروں تک منتقل کرنے والا خوش نصیب بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا, اس پر ملائکہ بھی گواہ ہیں, جو لوگ اس کو ماننے سے خود انکار کرتے ہیں, دوسروں کو خدا کے راستے سے روکتے ہیں, وہ یقیناً گمراہی میں حق سے بہت دور نکل گئے. اس طرح جن لوگوں نے کفر اور بغاوت کا طریقہ اختیار کیا ہے اور ظلم اور ستم پر اتر آئے ہیں, اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا اور ان کو کوئی راستہ بجز جہنم کے نہیں دکھائے گا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. لوگو, یہ رسول تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق لے کر آیا ہے, ایمان لے آؤ, تمہارے لیے بہتر ہے. اور اگر انکار کرتے ہو تو جان لو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے, اللہ علیم بھی ہے اور حکیم بھی. اے اہل کتاب, اپنے دین میں غلو نہ کرو. قرآن کا ایک اور ڈونٹ کہ یہ نہ کرو, لا تغلو. لا ہے, نواہی ہے, ڈونٹ ہے قرآن کی کہ تم غلو نہ کرو. اور کس میں غلو نہ کرو؟ تمہارے دین میں غلو نہ کرو. غلو کو سمجھنا ضروری ہے کیونکہ یہ قرآن کے نواہی اور اللہ کے ڈونٹس میں سے ایک ہے. غلو کا مطلب کیا ہے؟ مبالغہ کرنا, مبالغہ آرائی کرنا, زیادتی کرنا, حد سے بڑھ جانا, یا جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں ٹو مچ کر دینا, اوور ڈو کر دینا, لمٹس کراس کر جانا, یہ ہے غلو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ اہل کتاب کو اور اہل کتاب ہی کے توسط سے ہر نبی کے پیروکار کو یہ سمجھایا ہے کہ اپنے دین کے معاملات میں حدود کو کراس نہ کر جانا, اوور ڈو نہ کر دینا, مبالغہ آرائی نہ کرنے لگنا. کیونکہ اہل کتاب نے غلو کیسے کیا تھا؟ اپنے نبیوں کی اندھی محبت, اپنے نبیوں کی بے جا عقیدت, ادب, احترام اور محبت میں انہوں نے مبالغہ آرائی کر دی تھی. اور یہ مبالغہ آرائی کرتے کرتے عیسائی کہاں پہنچ گئے اور یہود کہاں پہنچے؟ یہود نے حضرت عزیر کے غلو اور مبالغہ آرائی میں ان کو کیا کہہ دیا؟ عزیر ابن اللہ. حضرت عزیر جنہوں نے ان کے دین کی تجدید کی تھی, حضرت عزیر
جب ان کے تورات کے صحیفوں کو جلا کر ختم کر دیا گیا تھا تو حضرت عزیر نے اپنے حفظ سے ان کی تجدید کی تھی دین کی بھی اور ان کے تورات کے صحیفوں کی بھی تو ان کی نعمت اور ان کی اس مہربانی کے اعتراف اور معجزانہ طریقے سے 100 سال کے بعد پھر زندہ کیے جانے کے معجزے کے مشاہدے کے طور پر انہوں نے کیا کیا تھا حضرت عزیر کو کہا تھا عزیر ابن اللہ یہ ایک نبی کی عقیدت اور محبت میں مبالغہ آرائی تھی حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنا دینا یہ مبالغہ آرائی تھی اللہ نے یہود کو منع کیا عیسائیوں نے کیا کیا عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ ولادت بن باپ کے ولادت کی بنیاد پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے کلمۃ اللہ پھر روح اللہ اور روح اللہ سے پھر ابن اللہ اور پھر خود الہ بنا دیا اور تو سمجھ آئے پہلے کلمہ تم من اللہ اللہ کی طرف سے کلمہ اللہ نے کہا تھا کن یہی تھا کلمہ ہو جا اور ہو گیا پھر روح اللہ کہ اللہ کی طرف سے روح ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا روح من پھونکی گئی تھی روح حضرت جبریل امین کے حکم سے حضرت مریم کے رحم میں روح اللہ کہا گیا کلمۃ من اللہ روح اللہ پھر ابن اللہ اللہ کی روح ہے تو گویا شاید اللہ کے بیٹے ہیں اور ابن اللہ سے اللہ کا بیٹا بنانے کے بعد پھر الہ کہ خود ہی الہ ہے جب ان کو الہ بنا دیا گیا تو پھر ان کی ماں کو بھی الہ کی ماں کو الہ بنا دیا گیا اور الہ کی ولادت کرنے والے حضرت جبریل امین کو بھی الہ بنا دیا گیا اور یہ ان کا مبالغہ تھا یہ ان کی مبالغہ آرائی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ اور الہ یعنی الوہیت کے درجے پر پہنچاتے تھے اپنے نبی کی اندھی محبت اور اندھی عقیدت کا یہ طریقہ کار عیسائیوں نے اپنایا اور یہی ہے جس سے منع کیا جا رہا ہے قرآن میں منع کیا جا رہا ہے کہ نبی کی محبت اور عقیدت میں اتنے اندھے نہ ہو جانا کہ مبالغہ آرائی کرنے لگو کہ ان کو ان کی حد سے بڑھ کے بنا دو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تاکید فرمائی آپ نے فرمایا تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا تم پچھلی قوموں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے انبیاء اور اپنے صالحین کی قبروں پر عبادت خانے بنا لیتے تھے اپنے انبیاء اور اپنے صالحین کی قبروں پر عبادت گاہیں بنا لے کہ تم ان جیسے نہ ہو جانا یہ غلو ہے یہ مبالغہ آرائی ہے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو سب امت کو تاکید فرمائی میری مدح سرائی میں مدح سرائی کیا ہوتی ہے تعریف کرنا یہ جو نعتیں پڑھی جاتی ہیں نا میری مدح سرائی میں حد سے نہ بڑھ جانا میری مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھ جانا جیسے عیسائی اور یہودی اپنی نبی کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ جاتے ارے بھئی حد سے ہی بڑھتے ہیں نا عزیر ابن اللہ عیسیٰ ابن اللہ تو آپ نے فرمایا کہ میری مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھ جانا جیسے عیسائی اور یہودی اپنے نبی کی مدہ سرائی میں حد سے بڑھ جاتے تھے بلکہ یوں کہا کرو عبداللہ ورسولہ کہ میرے بارے میں میکسیمم جب ذکر کرنا ہے تو یہ کہنا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور on top of that میں اللہ کا رسول ہوں اس سے زیادہ بڑھنا اللہ کا بندہ اور اس کے رسول سے زیادہ درجہ بنا کر ان کو الہ کے درجے پر فائز کرنا یا بندگی کے درجے سے اوپر کرنا یہ کیا ہے یہ مبالغہ آرائی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے اور خاص طور پہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے آپ مرض میں مبتلا تھے اس میں آپ سے کثرت سے یہ دعا کرنا سننا سے ثابت ہے آپ کثرت سے دعا کیا کرتے تھے الہی میری قبر کو بت نہ بنا دینا بت کس کو کہا جاتا ہے جس کی پوجا پاٹ کی جاتی ہے جس کی پوجا کی جاتی ہے جس کی عبادت کی جاتی ہے جس پر منتیں مرادیں نیازیں چڑھائی جاتی ہیں جس پر حاجت روائی کی جاتی ہے بتوں سے یہی ہوتا ہے نا
تو لہٰذا آپ کی دعا تھی الہی میری قبر کو بت نہ بنا دینا. آپ نے اپنی قبر کے لیے دعا کی میری قبر کو بت نہ بنا دینا. امت نے کیا کیا؟ امت نے شہداء کی، صالحین کی، نیکوکاروں کی، بزرگوں کی قبروں کو بت بنا لیا. منتیں، مرادیں، چڑھاوے، نیازیں، ختم، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ ان اولیاء اللہ، ان صالحین، ان شہداء کی قبروں کو بت ہی تو بنانے کا طریقہ ہے. کسی کی قبر پہ بہشتی دروازے بنا دیے، کسی کی قبر کے اوپر چڑھاوے چڑھانے کا طریقہ اختیار کر لیا، اور کہیں پہ جا کے منتے مرادے مانی، اور کہیں پہ جا کے سجدے کیے، اور ان سے دعائیں کی، کسی کو داتا بنا دیا، کسی کو گنج بخش بنا دیا، کسی کو غوث اعظم بنا دیا، کسی کو غوث الثقلین بنا دیا، اور وہاں جا کے حاجت دعائی اور دعاؤں کے لیے جھولیاں پھیلا دی. یہ سب شرک ہے اور یہ غلو ہے دین میں. الہی میری قبر کو بت نہ بنانا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. پیچھے پہ آئے تھے نا حدیث، اپنے گھروں میں کو قبرستان نہ بناؤ. جس گھر میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی، سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے، شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے. تو قبرستان وہ گھر ہیں جہاں پر قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی اور شیطان کا غلبہ ہو جاتا ہے، اور جسم زندہ ہونے کے باوجود نفس مردہ ہو جاتا ہے. اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ اور میری قبر کو تہوار نہ بناؤ. دو دعائیں ہیں آپ کی، میری قبر کو بت نہ بنانا، اور امت کو تاکید ہے میری قبر کو تہوار نہ بنانا. آج کہاں سے ایک قبر والے کے قبر کے اوپر جھنڈی لگا کے اس کو مزار بنا کے اور اس مزار پر عرس کا طریقہ رائج کر دیا جاتا ہے، اور عرسوں کے تہوار ہماری قومی دنوں کی چھٹیاں اور ہماری پبلک ہالیڈیز بن جاتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قبر کے لیے فرمایا تھا میری قبر کو تہوار نہ بنانا. تہوار کیا ہوتا ہے؟ قبروں کے اوپر میلے، عرس، یہ سب کچھ برپا کرنا، یہ قبر کو تہوار بنانے کا معاملہ ہے. تو لہٰذا آپ نے اپنی قبر، دیکھ لیجیے امت کے اندر کتنی نافرمانیاں، کتنی سرکشیاں، یہ سب کچھ کیوں آیا؟ غلوف کی بنیاد پر. یہ یاد رکھیے گا کہ عیسائیوں نے اور یہودیوں نے، یہ جو یہود کے اندر جو غلو اور مبالغہ آرائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی محبت اور عقیدت میں اور ان کے درجات بلند کرنے کی مبالغہ آرائی کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنا کے پھر تین خدا بنائے تھے، یہ مبالغہ آرائی ایک دن میں نہیں ہوئی تھی، یک لخت نہیں ہوئی تھی، آہستہ آہستہ ہوئی تھی، سٹیپ لیڈر پیٹرن میں. میں نے بھی بتایا پہلے کلمۃ اللہ، پھر روح اللہ، پھر ابن اللہ، اور پھر الہ، پھر ان کو الہ بنانے کے بعد تین خدا، عقیدہ تثلیث. وہ جو یوں ٹرائنگل بناتے ہیں نا عیسائی، وہ عقیدہ تثلیث، تین خدا. یہ سٹیپ لیڈر پیٹرن میں ہوئی تھی، ایک، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، اور ون مبالغے کے بعد سٹیپ ٹو مبالغہ، پھر سٹیپ تھری مبالغہ، پھر سٹیپ فور مبالغہ، اور پھر یہ الٹیمیٹ مبالغہ، کانسیپٹ آف ٹرینیٹی، عقیدہ تثلیث. جب مبالغہ آرائی کا آغاز ہو جاتا ہے تو پھر وہ رکا نہیں کرتی، اس لیے مبالغہ آرائی کو آغاز ہی میں روک دیا گیا. اور آپ نے فرما دیا یہی مبالغہ آرائی سے رکنے کے طریقے ہیں، نہ قبر کو بت بنانا، نہ قبر پر تہوار بنانا، مدہ سرائی میں حد سے نہ بڑھنا، یہ کہنا کہ میں اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول ہوں. آج مدہ سرائی میں حد سے بڑھنے کا طریقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جب وہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دف بنا بجا کر مدہ سرائی میں حد سے بڑھتے ہوئے سنا تھا، تو آپ نے اسی وقت ٹوک دیا تھا. ایک فتح اور نصرت کے بعد وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں دف بجا رہی ہیں اور وہ کچھ اشعار گا رہی تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور وہ کیا کہنے لگیں؟ وہ کہنے لگیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا، ہم میں ایک نبی بھیجا. پہلے وہ اپنے غزوات اور اپنی جنگوں کی بہادری کے قصے پڑھ رہی تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو انہوں نے اپنے اشعار کی نوعیت بدل دی اور وہ کہنے لگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا اور ہم میں ایک نبی بھیجا جو ہمیں وہ بتاتا ہے جو کل ہوگا. یعنی عالم الغیب ہونے کی صفت کا تذکرہ فرمایا. آپ نے فرمایا ایسا نہ کہو، وہی کہو جو تم پہلے کہہ رہی تھی.
نعتوں میں، نعتیہ اشعار میں، نعتیہ محفلوں میں مبالغہ آرائی سے بچنا انتہائی ضروری ہے. قرآن کی بھی تاکید ہے، حدیث کی بھی تاکید ہے، اور یہ کرنا یہ پچھلی قوموں کا طریقہ اور ان کی پیروی ہے. آج نعتوں کے اندر شرک بھی ہے اور نعتوں کے اندر غلو بھی ہے. یہ کہنا نعتوں میں، بھر دے جھولی میری یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج جاؤں گا نہ میں تو خالی، یہ کیا ہے؟ یہ صرف غلو نہیں ہے، یہ مدہ سرائی میں حد نہیں ہے، بلکہ یہ شرک بھی ہے. حاجت روائی صرف اللہ سے ہے، حاجت روائی ایہ کا نستعین صرف اللہ سے ہے. اگر اللہ کے علاوہ یا کسی اور کے ساتھ کہتیا گیا، یا کسی اور کے در پہ دستک دے کے کسی اور کے سامنے جھولی پھیلا دی گئی، تو وہ کیا ہے؟ اللہ کی صفات، اس کے اختیارات اور اس کی دعا کی عبادت میں شرک ہے. تو یہ نعت کیا ہے؟ یہ شرکیہ نعت ہے اور یہ غلو ہے. بہت سی ایسے غلو والی نعتیں آج ہمارے نعتیہ مشاعروں اور نعتیہ خوانی کی محفلوں میں موجود ہیں. ان کو سمجھنا، ان سے پرہیز کرنا اور ان سے بچنا غلو اور شرک کے حوالے سے لازم ہے. اگر تو اتنا کھنگال سکتے ہیں اور عقیدے کو پرکھ سکتے ہیں تو ضرور خوبصورت نعتیہ اشعار پڑھ لیجئے، لیکن اگر اردو کا فہم اور سمجھ اور عقیدہ اتنا مضبوط نہیں ہے تو ان چیزوں سے ضروری پرہیز کر لیجئے. کہیں کسی کے زبان سے کوئی غلو اور مبالغہ آرائی اور کہیں کسی کے زبان سے کوئی مشرکانہ یا شرکی الفاظ ادا نہ ہو جائے. بہرحال اس غلو سے بھی پرہیز کرنا ہے. اور یاد رکھیے گا، یہ مبالغہ آرائی سٹیپ لیڈر پیٹرن میں آج امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھی اس کا آغاز ہو چکا ہے. یہ مبالغہ آرائی ہی ہے. آپ نے فرما دیا میرے بارے میں صرف یہ کہنا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور میں اللہ کا رسول ہوں، اور قرآن نے کہہ دیا قل انا بشر مثلکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میں تمہاری طرح کا بشر ہوں. اور یہ کلمہ شہادت ہے جو ہم اپنی نماز میں تشہد کی حالت میں انگلی آسمان کی طرف اٹھا کے قبلہ رو کے کہتے ہیں. لیکن اس کے بعد اگر یہ تصور کر لیا جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نور میں سے ایک نور ہے، نور من نور اللہ، تو یہ کیا ہے؟ یہ غلو ہے، یہ غلو ہے. اور اس غلو کا آغاز آج ہماری امت کے افراد کے کچھ فرقوں میں ہو چکا ہے. اللہ کو اللہ کے نور، اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور کا حصہ بنا کر، ان کا سراپا نور اور مجسم نور بنا کر الوہیت کے درجے تک لے جانے کے اعمال کا آغاز ہو چکا ہے. ان عقائد کی تردید، صحیح عقیدہ توحید، شرک کی نفی اور غلو سے پرہیز ان عقائد کو جڑ سے اکھاڑے گی. تو لہٰذا اس حوالے سے تمام لوگوں کے لیے عقیدہ توحید کو باریکی سے سمجھنا اور عقیدہ توحید پہ صحیح رنگ سے جمنا ضروری ہے غلو سے بچنے کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور میں سے نور اور پھر بشریت کے تقاضوں سے بلند کر دیا جاتا ہے، کہہ دیا جاتا ہے قل انا اور ما کو الگ کر کے پہلے یہ کہا جاتا ہے کہ کہہ دیجئے کہ قرآن کہتا ہے کہ میں تمہاری طرح کا بشر نہیں ہوں. استغفر اللہ، قرآن کے زیر زبر میں تحریف کا معاملہ اختیار کر کے عقیدے کو بدلا جاتا ہے، اور پھر نور من نور اللہ کہہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بشریت کے تقاضوں سے بلند، اللہ کے نور کا حصہ، یہ وہی ہے جو روح اللہ اور یہ وہی ہے جو کلمۃ اللہ کا طریقہ تھا. یاد رکھیے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے 3 سے 4 صدیوں کے بعد عقیدہ تثلیث رائج ہوا تھا. ایک دن نہیں تھا، چند سال نہیں تھے، ایک صدی نہیں تھی، پوری 3 صدیوں میں یہ عقیدہ جو ہے اس کی اختراع ہوئی تھی، یہ عقیدہ کریٹ ہوا تھا. اور 4 صدیوں کے بعد پوپ نے اس کا اعلان کیا تھا کہ اب عیسائیوں کا ایک عقیدہ، عقیدہ تثلیث یا کانسیپٹ آف ٹرینیٹی، یہ باقاعدہ چرچ میں سے اناؤنس ہوا تھا پوپ کے ذریعے 4th century کے بعد. تو ایسے ہی آہستہ آہستہ غلو عقیدوں کو بدلتا ہے، شرک اور بدعتوں کو شامل کرتا ہے. اس لیے آج قرآن نے سمجھا دیا کہ مبالغہ آرائی نہ کرو، مدہ سرائی میں بھی نہ کرو، قبر کو بت بھی نہ بناؤ، قبر کو تہوار بھی نہ بناؤ، اور نعتوں میں اور ان چیزوں میں شرکیہ افعال شامل بھی نہ کرو.
اللہ نے فرمایا کہ اے دین میں غلوب نہ کرو اور اللہ کی طرف سے حق کے سوا کوئی بات منسوب نہ کرو. مسیح عیسیٰ ابن مریم اس کے سوا کچھ نہیں تھا کہ اللہ کا ایک رسول اور ایک فرمان جو اللہ نے مریم علیہ السلام کی طرف بھیجا اور ایک روح تھی اللہ کی طرف سے جس نے مریم کے رحم میں بچے کی شکل اختیار کی. بس تم اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور نہ کہو کہ تین ہیں. یہ تین کون کہتے ہیں؟ عیسائی. تین خداؤں کا کانسیپٹ, اس کو عقیدہ تثلیث کہا جاتا ہے. عقیدہ تثلیث یا انگلش میں کانسیپٹ آف ٹرینیٹی کہا جاتا ہے. اور اشارہ کر کے وہ ایک ٹرائنگل کی شکل میں اشارہ کرتے ہیں جس سے اوپر والا اینگل اور زاویہ اللہ, حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم, یہ تین خدا اللہ, حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم, اور یا اللہ, حضرت جبریل اور حضرت مریم. یہ تین خداؤں کے دو تصورات موجود ہیں جس میں حضرت مریم یا حضرت جبریل امین کو تیسرا الہ تصور کیا جاتا ہے. اور ان کے نزدیک یہ عقیدہ تثلیث میں ان کا خیال ہے کہ یہ تینوں خدا مل کر ایک خدا بنتا ہے. توحید پر یہ راسخ ہیں. یہ کہتے ہیں کہ الہ ایک ہی ہے لیکن یہ تینوں مل جائیں, عقیدہ حلول ہے جس کو کہا جاتا ہے, یہ تینوں مل جائیں تو ایک خدا بنتا ہے. یہ وہ کرسچنز کا شاید آپ نے جملہ سنا ہوگا, وہ کہتے ہیں there are three gods but yet there is one god, کہ یہ تینوں gods کیا کرتے ہیں, یہ مل کے ایک god بنا دیتے ہیں. there are three gods but yet they are not three gods and there is one god. تو لہٰذا یہ concept of trinity ان کی یہ ہے کہ وہ تینوں خدا مل کے ایک خدا بن جاتے. ارے ان احمقوں سے کوئی پوچھے کہ اگر تین خداؤں کو مل کر ایک الہ نعوذ باللہ بننا تھا تو جب تک یہ دوسرے دو خدا نہیں آئے تھے تب تک نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کیا الہ کی ذات نامکمل تھی؟ اگر الہ کی تکمیل ان تینوں کے ساتھ ہے تو ہلکی سی لوجک کہ وہ حی و قیوم ہے, وہ تو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے, تو جب تک حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ نہیں ہوا تھا کیا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ان کے عقیدے کے حوالے سے الہ کی تکمیل پھر اس سے پہلے کیسے تھی؟ یہ وہی بات ہے کہ جب انسان احمق بنتا ہے, عقیدے کی خرابی کا معاملہ کریٹ کرتا ہے یا غلوف کا طریقہ اختیار کرتا ہے تو پھر شیطان کا وہ شخص ترنوالا بن جاتا ہے, اور جو شیطان کا ترنے والا بن جائے اسے شیطان اچک لیتا ہے اور پھر اچک کر اس کو گہرائیوں میں اور دلدلوں میں پھینک دیتا ہے. یہی وہ گمراہی کی دلدلیں ہیں جو غلوف کرنے والے, جس کے اندر الجھ کر اپنی حقیقت اور اپنی حالت کو بربادی تک پہنچانے والے ناکام اور نامراد بن جاتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ قرآن نے فرمایا کہ ایسا نہ کہو تین ہے, باز آ جاؤ باز آ جاؤ تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اللہ تو بس ایک ہی خدا ہے, وہ بالا تر ہے اس سے کہ کوئی اس کا بیٹا ہو, زمین اور آسمان کی ساری چیزیں اس کی ملک ہیں اور اس کی کفالت اور خبرداری کے لیے بس وہ کافی ہے. مسیح علیہ السلام نے اس بات کو آر نہیں سمجھا کہ وہ اللہ کا بندہ ہو, یعنی تم جو ان کو بندگی سے بلند کر کے الوہیت کے درجے پر اور الہ یا گاڈ ہونے کے درجے پر نافذ کر رہے ہو, وہ خود تو بندہ ہونے سے کبھی بھی یار محسوس نہیں کرتے تھے, ان کو خود تو اپنی بندگی پر. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہو؟ عبداللہ و رسولہ. نبیوں نے اپنی بندگی پر یار محسوس نہیں کیا. آپ نے پڑھا تھا سورہ آل عمران میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کیا کہا تھا, تم یہ کہو تم میری اطاعت کرو اور بندگی اللہ کی کرو, میری اطاعت کرو اور بندگی اللہ کی کرو, اللہ کو الہ مانو اور میرے احکامات کی اطاعت کرو. تو مسیح نے تو کبھی اس بات کو آر نہیں سمجھا تھا کہ وہ اللہ کا بندہ ہو, اور نہ ہی مقرب ترین فرشتے اس کو اپنے لیے آر سمجھتے ہیں. اگر کوئی اللہ کا بندہ بندگی کو اپنے لیے آر سمجھتا ہے اور تکبر کرتا ہے تو ایک وقت آئے گا جب اللہ سب کو اپنے سامنے گھیر کر حاضر کرے گا. اس وقت وہ لوگ جنہوں نے نیک عمل ایمان لا کر نیک طرز عمل اختیار کیے اپنے اجر پورے پورے پائیں گے, اور اللہ اپنے فضل سے ان کو مزید اجر بھی عطا فرمائے گا. اور جن لوگوں نے بندگی کو آر سمجھا, یعنی ان کو کچھ رکاوٹ ہوئی, کوئی ہیزیٹیشن ہوئی اللہ کی بندگی میں اور تکبر کیا, تو اللہ ان کو دردناک سزا دے گا. یہ آر محسوس کیا تھا نا شیطان نے, اس نے بندگی سے آر ہی تو محسوس کیا تھا, اللہ کے آگے سجدے سے انکار کیا تھا, اللہ کی اطاعت نہیں کی تھی, اللہ کی عبادت نہیں کی تھی, آر محسوس کیا تھا. کیا ہوا تھا؟ فخرج, نکل جا تو اس میں سے,
اور کیا کہا تھا مظلوم مدھورا تو دھتکارا ہوئے لعنت زدہ ہے شیطان الرجیم بن گیا تو اللہ نے فرمایا جن لوگوں نے بندگی کو آر سمجھا تکبر کیا ان کو اللہ دردناک سزا دے گا اور اللہ کے سوا جن جن کی سرپرستی اور مددگاری پر وہ بھروسہ رکھتے ہیں ان میں سے کسی کو بھی وہ وہاں نہیں پائیں گے لوگوں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلیل روشن آ گئی ہے اور ہم نے تمہاری طرف ایسی روشنی بھیج دی ہے جو تمہیں صاف صاف راستہ دکھانے والی اب جو لوگ اللہ کی بات مان لیں گے اور اس کی پناہ ڈھونڈ لیں گے اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے اللہ ان کو اپنی رحمت ان کو اللہ اپنی رحمت اور اپنے فضل و کرم کے دامن میں لے لے گا اللہ ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے اپنے دامن رحمت میں جگہ عطا فرما دے اللہ اپنی رحمتوں کو شامل حال فرما دے اللہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کو ہم سب پر اللہ نازل فرما دے اللہ اپنی رحمتوں میں سمیٹ لے اپنی برکتیں ہم سب پر اتار دے اور اللہ اپنا فضل و کرم ہم سب کے شامل حال کر دے اللہ فضل و کرم کے دامن میں لے لے گا اور پھر کیا کرے گا اپنی طرف آنے کا سیدھا راستہ ان کو دکھا دے گا اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم الہمنا رشدن وائزنا من شرور انفسنا لوگ تم سے قلالہ کے بارے میں فتویٰ پوچھتے ہیں یہ اب جیسے آپ کہیں کہ ایک ضمیمے کی شکل میں اب سورہ نساء کی اینڈ میں اب قلالہ کے بارے میں حکم دیا جا رہا ہے کیونکہ ضمیمہ کس کو کہتے ہیں پوری کتاب شائع ہو جاتی ہے اور پھر آتھر کو یہ خیال آتا ہے کہ یہ چیز رہ گئی اور پھر بعد میں ایک ضمیمہ ایڈ کر دیا جاتا ہے تو یہ آیات جو ہیں یہ گویا ایک ضمیمے کی کیفیت ہے اور ضمیمے کی حالت جو ہے وہ رکھتی ہیں ضمیمہ کس حالت میں کہ آپ دیکھیں کہ پہلے سورہ نساء کے بالکل آغاز میں اللہ سبحانہ وتعالی نے وراثت کے احکامات میں پورے وراثت کے احکامات بچوں کا حق والدین کا حق ازواج کا حق بتا دیا پھر وہاں ہی پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قلالہ کا حکم بھی بتا دیا کہ وہ قلالہ کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قلالہ کے بارے میں بتایا قلالہ کون سی میت ہوتی ہے جس کے ماں باپ بھی کوئی نہ ہو اور جس کے بچے بھی نہ وہ میت چاہے وہ مرد کی ہے چاہے وہ عورت کی ہے اگر اس کی اولاد بھی نہیں ہے اس کے والدین بھی نہیں ہے تو ایسی میت جس کے اوپر نیچے کوئی وارث نہیں ہے ہاں شاید ازواج ہوں گے لیکن اوپر نیچے اس کے وارث نہیں ہے دو اہم ترکوں والے لوگ اس کے ارد گرد موجود نہیں ہیں تو ایسی میت کو شرعی اصطلاح میں قلالہ کہا جاتا ہے ایسی میت کے لیے پیچھے آغاز میں سورہ نساء کے وراثت کے احکامات میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں جو وفات ہونے والا شخص ہے اس کے حقیقی بہن بھائیوں کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ بہن بھائی تین قسم کے ہوتے ہیں سگے بہن بھائی یعنی جو ماں باپ شریک بہن بھائی ہوتے ہیں پھر ماں شریک بہن بھائی اور پھر باپ شریک بہن بھائی تو وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سگے بہن بھائیوں کے علاوہ دوسرے بہن بھائیوں کا حق بتایا تھا یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ حقیقی بہن بھائیوں کا حق بتا رہے ہیں یاد رکھئے گا قلالہ کے مال میں حقیقی بہن بھائیوں کا بالکل وہی حق ہے جو حقیقی بچوں کا ہے یعنی اگر اولاد نہیں ہوگی میت کے والدین اور اولاد نہیں ہے میت قلالہ ہے تو اس کے سگے بہن بھائیوں کا وہی حق ہوگا جو اس کی اپنی سگی اولاد کا ہے وہی حق پھر بتایا جا رہے کہ لوگ تم سے قلالہ کے بارے میں فتویٰ پوچھتے ہیں کہو اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے اگر کوئی شخص بے اولاد مر جائے اور اس کی ایک بہن ہو تو وہ اس کے ترکے میں نصف پائے گی بیٹی ایک ہوتی تھی تو کتنا پاتی تھی سگی بیٹی بھی آدھا پاتی تھی اسی طرح اگر قلالہ کی سگی بہن ہے تو وہ بھی نصف پائے گی اور اگر بہن بے اولاد مر جائے تو بھائی اس کا وارث ہوگا یعنی سارا مال بیٹے کو جاتا ہے اسی طرح سارا مال بھائی کو چلا جائے گا اگر میت کی وارث دو بہنیں ہوں دو بیٹیاں ہوتی تھی میت کی وارث تو کتنا دیا جاتا تھا دو تہائی اگر میت کی وارث یعنی قلالہ میت کی وارث اگر دو بہنیں ہوں تو وہ ترکے میں سے دو تہائی کی حقدار ہوں گی اور اگر کئی بھائی بہنیں ہوں یعنی مکسڈ بہن بھائی ہوں مکسڈ بیٹے بیٹیوں کو کیا تھا بیٹوں کو دوہرا
اور بیٹیوں کو اکہرہ، یہی حق ہے۔ اگر کئی بہن بھائی ہوں تو عورتوں کا اکہرہ اور مردوں کا دوہرا حصہ ہوگا۔ اللہ تمہارے لیے احکامات کی توضیح کرتا ہے تاکہ تم بھٹکتے نہ پھرو، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ علیم رب، تیرے پاس ہر چیز کا علم ہے اللہ۔ وہ تین علم جن کی آپ نے تاکید کی، قرآن کا علم، سنت قائمہ کا علم، اور انصاف سے وراثت کے مال کو تقسیم کرنے کا علم، اے علیم رب ہمیں یہ تینوں علوم سے فیضیاب فرما۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمارے علم میں اضافہ فرما۔ اللہ ہمیں وہ علم عطا فرما جو ہمیں نفع عطا فرمائے، اور اللہ جو بھی علم تو ہمیں سکھاتا ہے اس علم کو ہمارے لیے نفع دینے والا علم بنا دے۔ یا ارحم الراحمین، جو علم عطا فرمائے اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما، اللہ اس عمل میں اخلاص عطا فرما۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں مخلص و مومن بنا دے، اللہ ہمیں عالم و عامل بنا دے۔ یا ارحم الراحمین، سورہ نساء کی احکامات، یہ صورتیں، یہ آیتیں، یہ رکوعات ہم نے پڑھے، اللہ ان کو ہمارے حق میں قبول فرما لینا۔ یا ارحم الراحمین، اگر بشری تقاضوں پر غیر ارادی طور پر کچھ کمیاں کوتاہیاں ہوئیں، اپنی نظر رحمت سے درگزر فرما دینا۔ اللہ سبحانہ تعالی، اگر سمجھانے اور سمجھنے میں کوئی غلطی ہوئی تو اللہ سبحانہ تعالی ان کو دور فرما دینا۔ اللہ غلط فہمیوں کا ازالہ فرما دینا۔ یا ارحم الراحمین، جو پڑھا ہے، جو سیکھا ہے ان محفلوں کو، ان نشستوں کو، اللہ ہمارے لیے باعث ہدایت بنا دے، باعث رحمت، باعث بخشش بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہماری ہدایت کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ جو پڑھا ہے اس کا حفظ، اس کا فہم، اس کا علم عطا فرما دے۔ اللہ اس میں تفکر اور تدبر کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ جو پڑھا ہے اس کو یاد رکھنے والا خوش نصیب بھی بنا دے۔ یا ارحم الراحمین، جو ان رکوعات، ان آیات میں موتی خزانے علم کے سمیٹے ہیں، اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ ایسا عمل کہ اللہ اپنے گھروں کو خوشیوں کا گہوارہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں۔ اللہ ایسا علم اور ایسا عمل کہ اپنے گھروں کے رنگ ڈھنگ طریقے بدلنے والے، وطیرے بدلنے والے خوش نصیب بن جائیں۔ اللہ ایسا علم عطا فرما کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچانے والے بن جائیں۔ اللہ ایسا فہم اس صورت کا عطا فرما کہ یا ارحم الراحمین، اللہ ہمارے گھر خوشیوں کے گہوارے بن جائیں، اللہ معاشرہ امن سے پرسکون ہو جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے ہمیں حاکموں کی پہچان عطا فرما۔ اللہ معاشرے کو صحیح تعلیمات کے خطوط پر استوار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ آمین ثم آمین۔